अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 15 तारीख है, जुमेरात का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 2 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 4 टॉप स्टोरीज हैं, बड़ी खबरें हैं, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। इत्तफाक से ये तमाम की तमाम खबरें अडियाला के मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से मुताल्लिक हैं, उनसे जुड़ी हुई हैं। इनमें से कुछ डेवलपमेंट्स ने रुख ऐसा मोड़ा है जिससे लगता यह है कि आज शायद कुछ बड़ा होने लगा है। 4 डेवलपमेंट्स क्या है? आज जुमेरात है, इमरान खान साहब से मुलाकातियों ने आज मुलाकात करनी है, लिस्ट ऑलरेडी जा चुकी है। अली अमीन गंडापुर साहब जो कि साइल हैं, दरख्वास्त कुनंदा हैं इमरान खान साहब की पैरोल पर रिहाई के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उनकी आज बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग हो सकती है। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस यानी अल कादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस में सजाओं के खिलाफ अपीलों पर थोड़ी देर पहले समाअत हुई है। लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान के 9 मई के 8 केसों पर जमानत के हवाले से समाअत हुई है। और आज जुनैद अकबर साहब की क़यादत के अंदर इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से लाहेमल के लिए कंट्री वाइड एक जो है सेमिनार हो रहा है और उनकी सदारत के अंदर मुशावरत करने के लिए इजलास भी हो रहा है। उसमें से क्या निकल सकता है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूंगा। फिर ऑर्डर जारी किया गया है 190 मिलियन पाउंड केस जो कि इमरान खान साहिब और बुशरा बीबी साहिबा से मुतालिक है। काफ़ी अरसे के बाद वो ज़ेर समाअत आया, उसकी सुनवाई हुई। फिर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इमरान खान साहब का वो वाला टेस्ट जो कि साबिक वज़ीर आज़म की हैसियत से होना ही नहीं चाहिए था, अखलाकियात से आ रही है, यानी वो वाला टेस्ट जो है करने का हुक्म दे दिया। वो कौन सा टेस्ट है, उसकी डिटेल्स क्या है, वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। अब इंडो पाक टेंशन के बीचों बीच कुछ चीज़ें ऐसी डेवलप हुई हैं जिसके बाद हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं बैकएंड के ऊपर कोई डिस्कोर्स हो रही है जिसकी वजह से कुछ लीनियंसी नज़र आ रही है। लेकिन आज अंसार अब्बासी साहब ने एक स्टोरी की है, वो स्टोरी देखकर मैं शशदर रह गया। उन्होंने लिखा है कि इमरान खान साहब ने शहबाज शरीफ साहब से मुज़ाकरात के लिए हाँ कर दी है। मैं इसको कतई एक टेबल स्टोरी से ज़्यादा स्टोरी नहीं कहता, ये मेरी अपनी ओपिनियन है, कोई डिसएग्री कर सकता है। अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी कहीं से भी शुरू हो, किसी की तारीफ के ज़मीन और आसमान के कुलाबे मिलाए, आखिर में उन्होंने डिमिनिश करता होता है तहरीक इंसाफ को और खान साहब की पॉलिटिकल मूव को। तो वो तो सबको पता है कि एजेंडा सेटिंग है और कैसे है। खान साहब का मुझे इतना पता है कि वो जहां है जैसा है कि बुनियाद के ऊपर 1 पॉइंट एजेंडे के ऊपर डटे हुए हैं कि उन्होंने अगर बात करनी भी है तो किससे करनी है, कब करनी है, किस वक्त करनी है, किस पॉइंट पे करनी है। वो अगर 2.5 साल 2 साल अंदर रहकर सिर्फ एक बात के ऊपर डटे हुए थे कि उन्होंने इस फॉर्म 47 की हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करने, आपको लगता है वो शहबाज शरीफ साहब की बात मानेंगे? मेरा नहीं ख्याल। तो इसको तो मैं नल एंड वाइड समझता हूँ, ये मेरी ओपिनियन है। लेकिन आज के दिन की जो इमरान खान साहब से जुड़ी एक और टॉप स्टोरी है वो ये है कि इमरान खान और बुशरा बीबी की 190 मिलियन पाउंड केस में सजा मुअत्तली की दरख्वास्तों पर नोटिस जारी कर दिया गया। वेरी इंपॉर्टेंटली नैब से आइंदा हफ्ते जवाब तलब कर लिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ ने समाअत के बाद ऑर्डर जारी किया। आपको पता है कि ले तो लाल से काम लिया जा रहा था। ये वाली दरख्वास्त जो नजर सानी या कंसिडरेशन की दरख्वास्त थी वो ज़र समाअत ही नहीं लाई जा रही थी। ये इंडो पाक जो क्राइसिस हुआ है उसके फौरन बाद से अचानक से दरख्वास्त ज़ेर समाअत आई है और अब नैब को नोटिस जारी कर दिया गया है। एक पैरोल के ऊपर दरख्वास्त है जिसके ऊपर एतराज़ात लगाए गए हैं, उसको मुस्तरद नहीं किया गया, उसके हवाले से जज साहब ऑर्डर देंगे। वो भी सेम जज हैं, कायम मुकाम चीफ जस्टिस डोगर साहब। ये 2 दरख्वास्तें इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, तो देखते ये हैं कि इसके अंदर से क्या निकलता है। आज अली अमीन गंडापुर साहब जो है उनकी मुलाकात है इमरान खान साहब से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की मुलाकात है। इस वक्त जिस वक्त आप ये व्लॉग देख रहे होंगे, यानी जिस वक्त ये रिकॉर्ड हो रहा है, इस वक्त तक जो है उनकी मीटिंग के हवाले से कोई डिटेल सामने नहीं आई। जो दूसरा मेरा व्लॉग होगा उसमें यकीनन आ चुकी होंगी। अल्लाह करे कि वो बाहर आए तो कुछ ऐसी बात करें जो कि समझने और सुनने के लायक हो। लेकिन लेट्स सी कि उसके अंदर से क्या निकलता है। इमरान खान की रिहाई की कोशिशें हो रही हैं। ये शहराम तरकई कहते हैं
کہ عمران خان کی رہائی کی کوششیں ہو رہی ہیں, آنے والے دن اچھے ہوں گے. عمران خان کے بچوں کی والد تک رسائی ممکن بنانی چاہیے اور ان کے تحفظات کو دور کیا جانا چاہیے. شہرام خان ترکی. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو کچھ سلیمان خان اور قاسم خان نے اس انٹرویو کے ذریعے کر دیا ہے, وہ پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت اگلے 100 سال تک بھی نہیں کر سکتی. جو عمران خان صاحب کے بیٹوں کے ویو پوائنٹ کو انڈورس نہیں کر رہی, مطلب کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں گنڈا پور صاحب, وہ کہتے ہیں کہ اے آئی جنریٹڈ بھی ہو سکتی ہے, فیک بھی ہو سکتی ہے, مجھے نہیں پتا. یعنی دنیا کے ٹک ٹاکرز تک کو معلوم ہو گیا, انہوں نے اپنی انسٹا سٹوری پہ لگا دیا ہے, دنیا کے ایکٹرز کو معلوم ہو گیا, اور ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو جس نے ووٹ عمران خان صاحب کے نام پر لیا ہے, وہ ان کے بیٹوں کے جو انٹرویو ایکسکلوسیو وائرل موسٹ ڈسکسڈ انٹرویو کے اوپر کامنٹ کرنے سے گریز کر رہے ہیں. تو آپ سمجھیے کہ کس نوعیت کی ڈیبیٹ ہے اور اس کو کس طرح سے دیکھا جانا چاہیے. اچھا, پاک بھارت کشیدگی میں ریاستی اداروں کے خلاف گمراہ کن مواد کی تشہیر پر میجر عادل راجہ, ڈاکٹر معید پیرزادہ, محمد عمر, محمد نذیر بٹ اور احمد نورانی کے خلاف نیشنل سائبر کرائم ایجنسی نے مقدمہ درج کر لیا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ اللہ کرے کہ یہ مڈ بھیڑ کسی پوائنٹ پہ جا کر رک جائے, بولنے والے بولتے ہوئے 10 دفعہ سوچیں اور مقدمہ کرنے والے مقدمہ کرتے ہوئے 10 دفعہ سوچیں, کیونکہ ہمارے پاس سرٹیفکیٹ تو بس ایسے ہی ہے نا کہ ہم 1 منٹ کے اندر سرٹیفکیٹ جاری کر دیتے ہیں. اور بہرحال میں دیکھ رہا تھا پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کے کچھ مزید لوگوں نے, جیسے شیخ وقاص اکرم صاحب نے آج انسداد دہشت گردی عدالت نے عمران خان صاحب کا ایک ٹیسٹ ہے, میرے خیال میں فونوگرافک ٹیسٹ ہے یا پولیگرافک ٹیسٹ ہے, وہ کرنے کا جو ہے کہا ہے. تو انہوں نے اس کو ڈینائی کر دیا کہ اچھا وہ ہوتا ہے سچ یا جھوٹ چیک کرنے کا ٹیسٹ ہوتا ہے, ایز فار ایز آئی نو, کہ اس شخص نے 9 مئی کے حوالے سے سچ بولا تھا یا جھوٹ بولا تھا, اس کو گیج کرنے کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے. اور یہ توہین ہوتی ہے کسی بھی آفس بیئرر کے لیے جو ماضی میں ایک بڑے ہائیسٹ آفس کو لک آفٹر کرتا رہا. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی سٹانس لینا ہوگا. میں نعیم حیدر پنجوتا صاحب کی بات ابھی تھوڑی دیر پہلے سن رہا تھا, وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے مذاکرات کی خبروں کی میں تردید کرتا ہوں. خان صاحب کی بہنیں اور وکلا عمران خان صاحب سے ملے ہیں, میری سب سے بات ہوئی ہے, عمران خان نے کہیں بھی مذاکرات کی بات چیت نہیں کی ہے. پھر تھوڑی دیر پہلے بیرسٹر گوہر سے متعلق بیرسٹر علی ظفر صاحب فرماتے ہیں کہ مذاکرات سے متعلق بیرسٹر گوہر سے منسوب خبر کی تصدیق تاحال نہیں ہوئی, نہ ہی بیرسٹر گوہر نے کچھ ایسا بتایا ہے. بیرسٹر علی ظفر کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں میڈیا سے گفتگو. اب 4 ایسی چیزیں تھیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. نمبر 1, کے پی کے وزیر اعلیٰ کی آج خان صاحب سے ملاقات ہونی ہے. باقی وکلا کے ساتھ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کیس میں ایک بڑا نوٹس کا آرڈر ہوا ہے, ویری امپورٹنٹ, کافی دن کے بعد لگا ہے, اس میں سے کچھ پلس نکل سکتا ہے. اب 2 ایک جیسی درخواستیں, ایک پرول پر رہائی, دوسری اس کیس سے ہی چھٹکارا. تو یہ دونوں اگر ایک ساتھ ہو جاتی ہیں تو پیچھے خان صاحب کے خلاف کوئی کیس بچتا نہیں ہے. چانسز اس کے میں 50-50 کہوں گا, بہت زیادہ میں پر امید اس لیے نہیں ہوں کیونکہ اگر بیک اینڈ کے اوپر چلنے والی باتیں جو کہ یقیناً اسی کوریڈور یا اسی کوارٹر کے ساتھ ہو رہی ہیں جس کوارٹر سے خان صاحب کرنے کے خواہش مند ہیں, اگر وہ نہیں ہوتی تو پھر اس میں سے کچھ نہیں نکلے گا. لیکن پھر بھی 50-50 چانسز ہے کسی پوائنٹ. اب تھوڑا سا جو ہے چیزیں ٹرک کی بتی والی نہیں ہیں, اب چیزیں جو ہے مجھے لگتا ہے کہ ریزالو کی طرف جا رہی ہیں. لیٹس سی. اچھا, تیسری جو ہے وہ عمران خان کے 9 مئی کے 8 کیسوں میں ضمانت پر سماعت کی جو احوال ہے وہ تھوڑی دیر بعد جو ولاگ ہوگا اس میں شیئر کروں گا. آج جنید اکبر صاحب نے اپنی قیادت میں 4 صوبوں اور آزاد کشمیر اور گلگت کی قیادت کا اجلاس بلایا ہوا ہے, اور جس میں تحریک انصاف کی متوقع تحریک کے حوالے سے فیصلہ کن مشاورت ہوگی. کچھ مزید جو ہے میں وائرل بیانات شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا, میں وہ دیکھ رہا تھا ایک بیان مریم نواز شریف صاحبہ کا کہ جو رافیل گرایا ہے وہ JF-17 تھنڈر نے گرایا ہے, اور JF-17 تھنڈر جو ہے نواز شریف صاحب نے بنایا تھا. یہ کوٹ ان کوٹ میں سیاست.pk کے اوپر میں اس کو وہ بھی کر دیتا ہوں انڈورس کہ انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ شیئر کیا ہوا تھا. یہ بڑی مہربانی ہے ان کی کہ انہوں نے JF-17 تھنڈر کے نٹ بورڈ کسوائے ہیں صرف میاں نواز شریف صاحب سے. اگر یہ لگے ہاتھوں میاں نواز شریف صاحب سے رافیل کی دمچی کے اندر ان کی بقلم خود انگلی سے گیس نکلوا کر یہ کہہ دیتے کہ یہ گرا اس وجہ سے تھا کیونکہ نواز شریف صاحب نے اس کی گیس نکال دی تھی, ادروائز شاید مشکل ہوتا ہے اس کا گرنا, تو ہم کیا کر سکتے تھے. تو یہ تو استحقاق ہے نا جی, استحقاق ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا جی, آگے جی,
انصار عباسی صاحب کی بات میں نے بتا دی. بس بیرسٹر سعد رسول صاحب کا کامنٹ ہے, وہ کہتے ہیں قومی یکجہتی جو پیدا ہوئی ہے اسے قائم رکھا جائے. جو سمجھتے ہیں ان پر ظلم ہوا وہ اپنی تمام تلخیاں بھلا کر ریاست کے لیے سائبر جنگجو بن چکے ہیں. اس یکجہتی کو ان لوگوں کے لیے نہ توڑا جائے جنہوں نے مشکل میں مودی کا نام تک نہیں لیا اور نہ آج اور نہ کل آپ کے ساتھ تھے. میں اتنا کہنا چاہوں گا, میاں نواز شریف صاحب سے مودی کے خلاف سٹیٹمنٹ, کل شہباز شریف صاحب نے بار بار نام لیا, ظاہر ہے یہ ایک سٹیٹ لیول کی پوزیشن کے اوپر ہیں, فارم 47 والی ہی صحیح, لیکن ان کو جو کہا جائے گا وہی کریں گے. میاں نواز شریف صاحب سے آپ کہہ رہے ہیں میں سر جی یہ شرٹ گفٹ کر دوں گا, یہ شرٹ گفٹ کر دوں گا میاں صاحب کو, کہ بنیان نہیں شرٹ, بنیان المرصوص کے معاملے کے اوپر میاں نواز شریف صاحب مودی کے خلاف بات کر جائیں. ٹھیک ہے, چیلنج ہے, میں نہیں لگتا. یہ ابھی میں تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا, یہ حنیف عباسی صاحب کہتے ہیں تحریک انصاف سے سیز فائر نہیں ہو سکتا, جو کام مودی نہیں کر سکا وہ پی ٹی آئی نے کیا. یار آپ یہی بات ہے کہ جو کوسلا, میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. اگلا ولاگ امپورٹنٹ ہے, دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.